لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا كما أمر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وصحبه وبارك وسلم. میرے محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، عن قریب محرم الحرام کا مہینہ شروع ہونے والا ہے. یہ مہینہ بہت بابرکت اور عظمت والا مہینہ ہے، اور یہ مہینہ صرف عام طور سے لوگ حضرت امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما انہی کی یاد میں یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مہینہ بہت عظمت اور بابرکت والا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے. اس سے پہلے محرم کے فضائل مشہور و معروف ہے، خاص طور سے یوم عاشورہ، اور محرم الحرام میں کئی ایسے شخصیتیں جو بہت اونچی شخصیتیں تھیں، شہید بھی ہوئی اور اللہ کی رحمت میں بھی پہنچی، اور یہ اسلام کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو عظمت عطا فرمایا، اور اسلام کے سائے تلے بہت سے بڑے بڑے اجل صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، ان کی یادیں اس مہینے کے ساتھ وابستہ ہیں. ایک طرف حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زہد و تقویٰ، اور ایک طرف حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدبرانہ حکمت،
اور ایک طرف عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علوم، یہ سب اس مہینے کے پیچھے عظمت کے ساتھ سایہ فگن کیے ہوئے ہیں، اور خاص طور سے اس مہینے کی یکم تاریخ، پہلی تاریخ، امیر المومنین حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی پہلے محرم الحرام کو شہید ہوئے، اللہ کے راستے میں جو ہمیشہ یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم ارزقنی شہادت فی سبیلک وفی بلد موتی، کہ اللہ تو مجھے شہادت کی موت عطا فرما پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں، مجھے موت نصیب فرما، تو اللہ تعالیٰ نے یکم محرم الحرام پہلی تاریخ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس بلایا، اس لیے جہاں پر ہم لوگ امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی زندگی اور ان کی سیرت بیان کرتے ہیں، ہمیں چاہیے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت مبارکہ وہ ہمارے سامنے آنا چاہیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہیں جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگ کر لیا تھا۔ تین دعائیں بہت مشہور و معروف ہیں، اور اکثر دعائیں وہ قرآن مجید میں آ گئی ہیں۔ مثلا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی جب بیت اللہ کو مکمل کر دیا، بیت اللہ کی تعمیر کو اکثر نو پورا مکمل جب کر دیا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے ہاتھ کو اللہ کے سامنے اٹھا رہے ہیں، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم، کہ پروردگار میں نے دارالعلوم کو تو بنا دیا، اب اس کو چلانے کے لیے معلم اور استاد بھی عطا فرما دیجئے۔ اشارہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تھا کہ اس گھر کو آباد کرنے کے لیے پیارے پیغمبر کو بھی بھیج دیجئے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر فرمایا کرتے تھے کہ میں تو اپنے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا نتیجہ ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو قبول کر لیا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں مبعوث فرمایا۔ اسی طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں، کلیم ہیں، اللہ سے باتیں کرنے والے، اللہ کے سامنے اپنے ہاتھ کو اٹھا رہے ہیں، جب بے یار و مددگار ہو گئے، جب فرعون نے بہت ظلم ستم کرنا شروع کر دیا، چاروں طرف حالات میں آ گئے، تو مدد کے لیے اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اشدد بہ ازری، کہ پروردگار سب سے پہلے تو میں یہ مانگتا ہوں کہ تو مجھے فصاحت اور بلاغت عطا فرما دے کہ میں لوگوں کے سامنے تیری اچھی طرح سے تعریف بیان کر سکوں،
اور تیرا پیغام لوگوں کو سنا سکوں. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری, اور میرے تمام کاموں کو آسان کر دیں. واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد بہ ازری. پروردگار میری مدد کے لیے میرے بھائی کو پیغمبر یعنی نبوت عطا فرما دیجئے, ان کو پیغمبری عطا فرما دیجئے تاکہ میرے ساتھ یہ بھی کام کر سکے. تو اللہ تعالیٰ نے دعا کو قبول کر لیا اور حضرت ہارون علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیغمبر بنا دیا. اب دونوں نبی اس طریقے سے ایک ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں, تو یہ دعا بھی اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا. تیسری ایک دعا جو بہت مشہور و معروف ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حالات میں تھے, شروع شروع کا دور تھا, آپ دار ارقم میں کہیں چھپ کر کہیں اس طریقے سے دین کا کام کر رہے تھے, اسلام کا کام کر رہے تھے, لوگوں کو پیغام الہی سنا رہے تھے, لیکن چھپ چھپ کر. دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ آخر یہ چھپ چھپ تک کب تک یہ معاملہ رہے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر دوڑانا شروع کیا کہ آخر ان لوگوں میں سے کون سے ایسے شخصیت ہیں جس کے بارے میں اللہ سے دعا مانگوں تاکہ وہ میری مددگار بنے اور ان کی وجہ سے اسلام کی شان و شوکت ظاہر ہو اور مجھے بھی قوت آئے اور مجھے بھی ہمت ہو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ کو اٹھا لیا. اس زمانے میں دو عمر تھے, ایک عمر ابن الخطاب اور ایک عمر ابن ہشام. یہ دونوں بہادر تھے, دونوں بہادر تھے. ایک خطاب کے بیٹے تھے اور ایک ہشام کے بیٹے تھے. دونوں بڑی طاقتور بہادر تھے, کیونکہ کئی مرتبہ ایسا واقعہ پیش آ گیا کہ عمر رضی اللہ عنہ وہ دین کی مخالفت میں پیش رہا کرتے تھے. ایک مرتبہ دوڑے بھاگے چلے آ رہے تھے, لوگوں نے ان کو لعنت دیا تھا کہ نعوذ باللہ من ذالک. جو لوگوں میں یہ فتنہ مچا ہوا تھا کہ یہ جو نبی اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں انہی کی وجہ سے یہ سارا فتنہ رونما ہو رہا ہے, تو آپ کے نعوذ باللہ من ذالک دنیا سے پردہ فرما جائے ایسی سازش کر دیا. اور اس میں عمر رضی اللہ عنہ ان کو کہا کہ آپ کو اتنا انعام دیا جائے گا, بہادر تو تھے, آپ کے دنیا سے پردہ فرمانے کہ آپ کو نعوذ باللہ قتل کر دیا جائے, اس سازش کے تحت دوڑے بھاگے جا رہے تھے. اتنے میں کچھ لوگ آئے, کہاں جا رہے ہو؟ کہ میں قتل کرنے کے لیے جا رہا ہوں. تو بتایا کہ ارے تمہارے بہن بہنوئی انہوں نے اسلام کو قبول کر لیا, پہلے تم اپنے گھر کی تو دیکھ بھال کرو, تمہارا گھر کا تو خیال رکھو. جب یہ اپنے گھر پر گئے, بہنوئی کے گھر پر, تو ان کے گھر پر تعلیم ہو رہی تھی, قرآن کی تعلیم ہو رہی تھی. سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم. اللہ کی تعریف بیان کی جا رہی تھی, ایک روایت میں سورہ سب پڑھی جا رہی تھی اور ایک روایت میں کہ سورہ طہٰ بھی پڑھی جا رہی تھی.
طه ما انزلنا عليك القران لتشقى الا تذكره لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الارض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. اس قرآن کو سن کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کانپ اٹھے, آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے کہ یہ کیا معاملہ ہے, یہ تو عجیب معاملہ ہے, یہ کس کا کلام ہے. دوڑتے بھاگے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچ گئے, دستخط دینا شروع کر دیا, آواز دینا شروع کر دیا. پوچھا گیا کون, تو کہنے لگے کہ عمر ابن الخطاب. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین متفکر ہو گئے کہ آج تو کچھ دوسرا معاملہ ہونے والا ہے, یہ کیوں دروازہ کھٹکھٹائے, آج تو ہماری جان صحیح سالم نہیں ہے, ابھی ہم شہید ہو جائیں گے. پیارے نبی نے فرمایا کہ نانا دروازہ تو کھولو, میں نے رات کو دعا مانگی ہے اللہ سے, مجھے امید کی جھلک نظر آ رہی ہے, میں نے یہ دعا مانگی ہے کہ اے اللہ, عمر ابن الخطاب یا عمر ابن حشام ان کو تو ہدایت عطا فرما دے, مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے, مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آج اللہ تعالیٰ نے میری دعا کو قبول کر لیا ہے اور عمر یہ آئے ہوئے ہیں, آج اللہ ان کو ہدایت دینا چاہتے ہیں. تو آپ نے دروازہ اس طریقے سے کھلوایا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر داخل ہوئے اور خود ہی کہنے لگے کہ مجھے دین سمجھ میں آ گیا, مجھے اسلام سمجھ میں آ گیا. اور فوراً انہوں نے کلمہ پڑھا, فوراً کلمہ پڑھا. جیسے کلمہ پڑھا بس کیا کہنا, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین خوشی میں آ گئے, بہت خوش ہوئے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین. تاریخ میں یہ بات بھی لکھی گئی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے سے ساری دنیا میں ایک تہلکہ مچ گیا اور ایک خوشی حاصل ہوئی, اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اسلام کو شان و شوکت عطا فرمایا. جیسے ایمان و اسلام کو قبول کیا فوراً کہنے لگے کہ یا نبی اللہ, اب چھپ کر دعوت دینے کی ضرورت نہیں ہے, چھپ کر دعوت دینے کی ضرورت نہیں ہے, اب کھلے عام ہمیں اسلام کی دعوت دینا ہے. حرم میں پہنچ گئے اور سب کو للکارنا شروع کیا, کیونکہ یہ جلالی تو تھے ہی, بہت بڑے جلالی. آپ نے فرمایا کہ عمر جس راستے سے گزر جاتے ہیں شیطان بھی راستہ بدل دیتا ہے, عمر جس راستے سے گزر جاتے ہیں شیطان بھی راستہ بدل دیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا جلال اور رتبہ عطا فرمایا تھا کہ جس راستے سے جاتے لوگ کانپ جاتے تھے, جلال میں رہا کرتے تھے. عجیب, اللہ تعالیٰ نے ان کو جلال دیا تھا, آج بھی اس کا نتیجہ ہمارے سامنے ہے. کچھ سال پہلے وقت کے حکمرانوں نے کہا تھا اور اب بھی ان کے زبانوں سے یہ الفاظ نکلتے ہیں کہ حکومت اصل ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہ یہ کر کے گئے, اور وہ اپنے اپنے لوگوں کو وہ ترغیب دیتے ہیں کہ اس طریقے سے حکومت کرنا چاہیے. تاریخ میں یہ الفاظ لکھے گئے ہیں کہ کچھ سال اور یہ دونوں شخصیتیں اگر باقی رہتی تو اللہ تعالیٰ پوری دنیا کو اسلام کی دولت سے
نواز دیتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے کیسے تھے کہ بکری وغیرہ چرایا کرنے جایا کرتے تھے، گھوم کر کے آیا کرتے تھے، لیکن پیارے نبی کے دامن سے لپٹے رہے لپٹے رہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا اونچا مقام عطا فرمایا کہ اس امت کے ملہم قرار دیے گئے، کہ اللہ تعالیٰ ان کے اوپر الہام کیا کرتا تھا اور ان کے دل میں جو ارادے پیدا ہوا کرتے تھے اللہ تعالیٰ قرآن کے آیت بنا کر نازل کر دیا کرتا تھا۔ موافقات عمر ہے تفسیروں میں، 17 سے زیادہ مقامات ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جس چیز کی خواہش یعنی جس چیز کا اچھا ارادہ پیدا ہوا اللہ تعالیٰ نے پورا کر دیا۔ ایک مرتبہ دیکھا کہ مستورات اور خواتین اس طریقے سے، پہلے پردہ نہیں تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، یا نبی اللہ کیا اچھی بات ہوتی کہ آپ کے گھر کی مستورات اور خواتین ازواج مطہرات وہ پردے میں رہا کرتی، تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرما دی، یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ اے پیارے نبی آپ کہہ دیجئے، یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک، اپنے گھر والوں کو بیٹیوں کو، یہ پوری آیت مبارکہ ہے، پھر پوری امت کے لیے یہ حکم نہ، جب یہ آیت نازل ہوئی پردے کا اتنا اہتمام کیا، دیکھا گیا حرم میں کہ مستورات اور خواتین وہ اس زمانے کے حساب سے برقعے میں آ گئی، موجودہ زمانے کے حساب سے جو برقع ایسا ہے، لیکن وہ پردے میں جو تفصیل سے ہم بتاتے وقت نہیں ہے کہ اس زمانے کا کیسا پردہ تھا، اس طریقے سے پردے میں آ گئے۔ آپ طواف کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ میں عمر رضی اللہ عنہ کہنے لگے، یا نبی اللہ مجھے ابراہیم کی خوشبو آ رہی علیہ السلام، کہ ہم لوگ طواف تو کر رہے ہیں، مقام ابراہیم کے پاس سے گزرتے ہوئے یوں اشارہ کرنے لگے، یا نبی اللہ کیا اچھی بات ہوتی کہ جب ہم مقام ابراہیم پر سے گزر رہے ہیں دو رکعت نماز کیوں نہ پڑھ لیتے، اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرما دیا، وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ عِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى، کیا جب مقام ابراہیم کے پاس سے گزرو دو گانا پڑھ لو، اسی وقت سے یہ سلسلہ شروع ہو گیا، اب یہ دو رکعت نماز پڑھنا ضروری ہو گیا، جب تک یہ دو رکعت نماز نہیں پڑھیں گے حج تکمیل کے درجے تک نہیں پہنچے گی، عمرہ تکمیل کے درجے پر نہیں پہنچے گی، اب قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے یہ سلسلہ شروع ہوگا، اب ان کو ثواب ملتا رہے گا۔ تو عمر وہ شخصیت ہیں جن کا چرچا آسمانوں پر ہے اور جن کا چرچا زمینوں پر ہے۔ عمر کیا ہے، حفیظ جالندھری نے عجیب انداز میں مختصر سے اشعار میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پوری زندگی پیش کر دی، عجیب انداز سے عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں پوری سیرت مبارکہ بیان کر دیا، حدیث شجاعت حکایات شمشیر، عمر حدیث شجاعت حکایات شمشیر، عمر فسانہ قرات قصے توقیر، عمر وقار قیادت، عمر وقار قیادت، عمر شکوائے جہاد،
عمر مجاہد، عمر مجاہد بے باغ بندے آزاد، عمر کے نام پر، عمر کے نام پر طاغوت لرز بنندام، عمر کے نام پر، عمر کے نام پر طاغوت لرز بنندام، عمر شان و شوکت و سطولت سرنگو اسنام، یعنی عمر کے نام سے رضی اللہ عنہ طاغوت یہ شیطان بت وہ بھی گر جایا کرتے تھے، ان میں لرزہ بنا اندام ہو جاتا تھا. آج بتوں کے پیچھے لوگ بھاگ رہے ہیں، اس زمانے میں ایسا نہیں تھا. مسلمانوں کی وجہ سے یہ سر نکو ہو جاتے تھے، یہ اوپر نہیں اٹھ پاتے تھے. عمر نہیں میں ظفر، عمر نہیں میں ظفر، عمر شان و تندو عمر ظفا، عمر کے پاؤں تلے، عمر کے پاؤں تلے تخت و قیصر و کسرا، قابل مقبول عمر دعائے پیمبر، عمر دعائے پیمبر، عمر مراد رسول، عمر دعائے پیمبر، عمر مراد رسول. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ پوری سیرت چند اشعار میں پیش کر دیا کہ عمر یہ مراد رسول ہیں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ اور صحابہ وہ تو مرید ہیں، اور جو صحابہ ہیں وہ تو مرید ہیں، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا مانگ کر اللہ سے ہدایت کی خوب دعا مانگی اور لیا ہے. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے کچھ واقعات میں نے سامنے عرض کیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں سب سے بڑی جو صفت تھی وہ بہادری، جلال اور چین انور پر ایک قسم کا روب رہا کرتا تھا، اور یہ سب عبادت کی وجہ سے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راتوں کو عبادت کیا کرتے تھے، جب نماز پڑھایا کرتے تھے خاص طور سے سورہ یوسف کی تلاوت کیا کرتے تھے، اور بہت رویا کرتے تھے. آخری وقت آیا، ان کے اوپر اس طریقے سے حملہ کیا گیا، تو جب پتہ چلا کہ حملہ جس نے کیا ہے وہ مجوسی ہے، اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تیرا شکر ہے، تیرا احسان ہے کہ میرا مطالبہ یا یہ سب سارا معاملہ کسی مسلمان سے تھی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شہید کیے گئے، یعنی جب ان کے اوپر برچھا مارا گیا، فوراً سب سے باہر نکل گئے، دوسرے کو نائب بنا دیا، انہوں نے نماز مکمل کی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بظاہر بڑی تکلیف میں کررا رہے تھے، اور ان کے زبان سے یہ الفاظ نکل رہے تھے، لا علی ولا علی، کہ اے اللہ مجھے برابر سرابر کر دے، میں نے جو نیکیاں کی ہیں میں یہ نہیں چاہتا کہ میری نیکیوں پر مجھے صلہ ملا یا بدلہ ملے، برابر سرابر کر دیا جائے، بس میری یہ تمام کہ مجھے معاف کر دیا جائے. حضرت عاصم رضی اللہ عنہ آپ کے بیٹے تھے، وہیں پر بیٹھے تھے، جلدی سے اپنے ابا کے سر کو اپنے ران پر رکھا اور روتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ ابا جان ایسا آپ کیوں، اللہ نے آپ کو ایک مقام دیا ہے، آپ سے اللہ تعالیٰ نے دین و اسلام کی خدمت لیا ہے. اتنے میں حضرت حسنین آ گئے، اور وہ بھی کہنے لگے کہ امیر المومنین یہ کیا آپ اللہ سے امید رکھے، اور ہم نے
اپنے نانا جان سے آپ کی فضیلت سنی ہے، پوچھا کہ کیا کیا فضیلت سنائی، پوری فضیلت سنائی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بڑے فضائل ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ان کے فضائل بتائے تھے۔ تو کہنے لگے کہ اے بچوں، کیا کل قیامت میں تم اپنے نانا جان کے سامنے کیا جو مجھے تم نے یہ حدیثیں بیان کی ہے، میرے فضائل بیان کیے ہیں، تو کیا قیامت کے دن میں بھی تم اپنے نانا جان کے سامنے یہ حدیثیں سناؤ گے؟ ان نواسوں نے کہا ہاں ہم ضرور سنائیں گے، ضرور سنائیں گے۔ پھر کچھ امید سی بنی اور کہنے لگے کہ ابھی میں تھوڑی دیر میں اس دنیا کو چھوڑنے والا ہوں، عالم برزخ میں جانے والا ہوں۔ وصیت اور نصیحت کرنے کے لیے بیٹھ گئے اور نصیحتوں میں وصیتوں میں سب کو آخرت کی طرف توجہ دلائی۔ اپنے بیٹے کو خاص طور سے کہا کہ میرے 80,000 یہ قرضے ہیں، ان کے قرضے کی ادائیگی کی فکر کر لینا۔ اور میری ایک خواہش اور تمنا ہے کہ جب میں انتقال کر جاؤں تو مجھے بجائے اور قبرستان کے مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہی بازو میں بس مجھے دفن کیا جائے، یہ میری تمنا خواہش ہے۔ اگرچہ مجھے معلوم ہے کہ وہ حجر عائشہ ہے، لیکن ان سے جا کر پوچھنا، اگر وہ اجازت دیں تو پھر مجھے دفن کرنا، اور اگر اجازت نہ دیں تو مجھے جنت البقیع اس میں دفن کر دینا۔ اجازت لینے کے لیے گئے، اما عائشہ نے فوراً اجازت دے دیا۔ کہنے لگی کہ میں چاہتی تھی کہ یہ میرا حق ہو، لیکن میں امیر المومنین پر قربان کر رہی ہوں۔ جب یہ پیغام سنایا تو یوں کہا کہ جب میرا جنازہ لے کر چلنا، اس وقت بھی ان سے اجازت لینا جنازے کو روک کر، اگر وہ اجازت دے تو دفن کرنا، ورنہ وہیں جنت البقیع میں تاریخ میں لکھا ہے کہ ان کے بیٹے عاصم رضی اللہ عنہ جنازے کو رکوایا اور اماں عائشہ سے اجازت لیا۔ جب اماں عائشہ نے اجازت دیا پھر ان کو دفن کیا گیا۔ یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت ہے۔ اب ہمیں اپنے تاریخ کو پڑھنا ہے تو یہ محرم الحرام کا مہینہ، یہ عظمت اور بابرکت والا مہینہ ہے۔ عام طور سے لوگ یوں سمجھتے ہیں تعزیہ اور یہ سب، اب الحمدللہ مسلمانوں میں سمجھ میں آ رہی، مسلمانوں کے سمجھ میں یہ سب باتیں آ رہی ہیں کہ یہ سب خرافات ہے۔ تو بجائے ان سب چیزوں کی طرف متوجہ ہونے کے، ہم شخصیتوں کی زندگی کا مطالعہ کریں اور پھر ان کے نقش قدم پر ہم زندگی گزاریں۔ موجودہ وقت یہ بڑے حالات میں، ایسے وقت میں ہم اپنی تاریخ پر نظر ڈالیں اور اس کے مطابق صبر و ہمت کے ساتھ اور استقامت کے ساتھ ہمیں دین و اسلام کی خدمت کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس طریقے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے جو سیرت مبارکہ بیان کیا گیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی سیرت پر ہم سب کو اللہ تعالیٰ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واقعی